ایک سلوات بر محمد آل محمد، ایک سلام، یہ سلام راجہ صاحب محمد آباد مرحوم کا ہے، سماعت فرمائیے گا آپ. راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر نیا، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر نیا. دیکھ لو دیوار کعبہ میں بنا ایک در نیا، دیکھ لو دیوار کعبہ میں بنا ایک در نیا. آرا سلوات بر محمد آل محمد، کرتا ہے روکش جنت ہے، اشک غم سے روئے مومنین، روکش جنت ہے اشک غم سے روئے مومنین، ارے آنکھوں ہی آنکھوں میں پیدا کر لیا کوثر، آنکھوں ہی آنکھوں میں پیدا کر لیا کوثر نیا، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے سماعت فرمائیے گا. دیکھیے دوش رسالت پر امامت کا عروج، دیکھیے دوش رسالت پر امامت کا عروج، آج کعبے میں مؤذن ہے اے نیا ممبر، آج کعبے میں مؤذن ہے اے نیا ممبر نیا. دیکھیے دوش رسالت پر امامت کا عروج، آج کعبے میں مؤذن ہے نیا ممبر نیا، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر. ایک سزا پڑھ دیجیے، شیر سنیے گا بھی. راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر، حق پہ تکیہ فرش احمد شام ہجرت اور علی، حق پہ تکیہ فرش احمد شام ہجرت اور، ارے سونے والا ہے نیا تکیہ نیا بستر، سونے والا ہے نیا تکیہ نیا بستر نیا، حق پہ تکیہ فرش احمد شام ہجرت اور علی، ارے سونے والا ہے نیا تکیہ نیا بستر نیا، راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر. خون کا میدان دست مرسل جام بلغ دور میں، خون
کا میدان دست مرسل جام بلغ دو. ارے میرا میخانہ نیا ساقی نیا ساغر, میرا میخانہ نیا ساقی نیا ساغر نیا راستہ حق کا ہوا ہی کرتا ہے اکثر نیا کاپتے ہاتھوں پہ لے جاتے ہیں بچے کو حسین کاپتے ہاتھوں پہ لے جاتے ہیں بچے کو. ارے دست اطہر پر بنا گہوار اصغر نیا راستہ حق کا ہوا.